नाज़रीन, तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद एक बार फिर सामने आ गए हैं। एक बड़ी ही धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और पिछले पूरे हफ्ते में तालिबान के हवाले से जो भी प्रोपेगेंडा चल रहा था, जो भी झूठी खबरें चल रही थी, उन सब के हवाले से बड़े ही ज़बरदस्त जवाबात दिए हैं और ख़ास तौर पर इंडियन मीडिया के जितने भी प्रोपेगेंडे थे उन सब को जो है वो झूठा साबित किया है। बहुत सारे इशूज़ पर बात हुई। वादी पंजशेर के मामले पर बड़ी खुसूसी बात हुई जिस पर उन्होंने अपना तफसीली जवाब दिया। इसके अलावा मुल्ला हैबतुल्लाह जो तालिबान के सरबराह हैं, जो आज तक कभी सामने नहीं आए, उनके हवाले से भी उन्होंने कहा कि वो बहुत जल्द सामने आएंगे और जो है आगे उनका क्या लाए अमल होगा उसके बारे में बात की। और इसके अलावा एक बड़ी ही अहम चीज़ के बारे में उन्होंने डिस्कशन की और वो था परवेज़ मुशर्रफ का मामला। एक पाकिस्तानी सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया जिस पर उन्होंने बड़ा ही दिलचस्प जवाब दिया है और ये जो सारी चीज़ें हुई हैं ये मैं आज आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मैं जो वादी पंजशेर की सूरत हाल है उस हवाले से जो ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा वो आपके सामने रखता हूँ। वादी पंजशेर में आपको पता है कि ये वो वाहिद सूबा है जहाँ पर अभी तक तालिबान की हुकूमत नहीं है। बाकी पूरे अफगानिस्तान पर तालिबान कब्ज़ा हासिल कर चुके हैं लेकिन इस वादी में अभी तक उनका कब्ज़ा नहीं है। तो एक जंग की सी सूरत हाल है। तालिबान के जो जंगजू हैं वो वादी के बाहर दरवाज़ों पर खड़े हैं और अंदर जो है वो अहमद मसूद और अमरुल्लाह साले की मिलिशिया जंग की तैयारी कर रही है। इस हवाले से इंडियन मीडिया पर खास जो प्रोपेगेंडा हो रहा था कि एक जंग होने वाली है, खून रेज जंग, और सरेंडर नहीं करेंगे अमरुल्लाह साले और जो अहमद मसूद हैं। लेकिन ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने ये वाज़ेह किया है कि हम हर सूरत में वादी पंजशेर का जो मामला है वो अमन के तरीके से हल करना चाहते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि 80% मुझे इस मामले में उम्मीद है कि ये मामला जो है वो अमन के तरीके से हल हो जाएगा। वैसे जो उनके दूसरे तर्जुमान हैं सुहेल शाहीन, उन्होंने ये बयान दिया था कि हम जब चाहें वादी पर कब्ज़ा कर सकते हैं लेकिन हमें जो डर है वो आम लोगों की जानों के ज़िया का डर है। और यही बात ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने भी की कि हम कभी भी चाहें तो कब्ज़ा कर सकते हैं लेकिन हम चाह रहे हैं कि ये मामला जो है वो अमन के साथ हल हो जाए। इसके अलावा एक बड़ी ही अहम इशू का उन्होंने जवाब दिया है। पिछले पूरे हफ्ते में एक चीज़ चल रही थी कि तालिबान जो हैं वो उनके पास एक लिस्ट है और वो लोग जिन्होंने अमरीकियों का नेटो फोर्सेस का साथ दिया था उनको छापे मार कर ढूंढा जा रहा है और उनको जो है वो सज़ा दी जा रही है, उनकी फैमिलीज़ को सज़ा दी जा रही है और तालिबान इस हवाले से बहुत सारे लोगों को पकड़ रहे हैं। लेकिन ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने इस बात को क्लियर किया है। ख़ास तौर पर ये जो प्रोपेगेंडा है हमें इंडियन मीडिया पर देखने को मिला था तमाम उनके चैनल्स पर, लेकिन ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने इस बात को क्लियर किया है कि हमारे पास कोई ऐसी लिस्ट नहीं है, हमने किसी को पकड़ने के लिए छापा नहीं मारा, हमने किसी को गिरफ्तार नहीं किया, किसी को सज़ा नहीं दी। इसके अलावा तमाम सूबों में कहीं पर भी जो जंगी जराइम का कोई वाक़या है वो रिपोर्ट नहीं हुआ। हमने सब के लिए आम माफ़ी का ऐलान किया है और हम उस पर जो है वो पाबंद हैं। इसके अलावा आपको पता है कि काबुल का जो एयरपोर्ट है उस पर बड़ी ही एक अजीब सा माहौल कायम, वहाँ पर अजीब सा माहौल है। हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पर खड़े हैं और एक सिक्योरिटी की भी बहुत ही बदतरीन सूरत हाल है। काफ़ी लोगों की वहाँ पर हलाकत भी हुई है। तो अब तालिबान की जानिब से ये हुक्मनामा जारी किया गया है जिसका ऐलान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने किया कि किसी भी अफगानी शहरी को काबुल एयरपोर्ट की तरफ जाने की इजाज़त नहीं होगी। यानी अगले 5-7 दिनों में कोई भी अफगानी शहरी काबुल एयरपोर्ट की तरफ नहीं जा सकेगा और उससे मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त नहीं होगी। सिर्फ जो फॉरेन जो पीपल हैं, जो दूसरे मुल्कों के शहरी हैं, वही काबुल एयरपोर्ट की तरफ जा सकते हैं ताकि उनका इनखला मुकम्मल हो। और इसी के साथ साथ उन्होंने जो 31 अगस्त तक इनखला का मामला है, जो मुआहदा है अमेरिका के साथ, उसके बारे में भी बड़ी खुलकर बात की। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा कि अमेरिका के साथ हमारा 31 अगस्त तक का मुआहदा है कि इस डेट तक तमाम जो अमेरिकी फोर्सेस हैं और दीगर जो फॉरेन फोर्सेस हैं वो वहाँ से निकल जाएंगी और हम इस बात की उम्मीद कर रहे हैं कि अमेरिका वहाँ से निकल जाएगा क्योंकि उनके पास वसाइल हैं, जहाज़ है, एयरपोर्ट उनके पास कर दिया है, उनके हवाले कर दिया। तो हम उम्मीद करते हैं कि वो अपनी तमाम फोर्सेस यहाँ से निकाल लेंगी। और इस हवाले से एक बहुत ही लेटेस्ट अपडेट आई जो मैं आपके सामने रखता हूँ कि CIA के जो डायरेक्टर हैं
ان کی ملاقات ہوئی ہے ملا عبد الغنی برادر کے ساتھ کابل میں، اور بہت ساری چیزیں زیر بحث لائی گئیں، جس میں سے ایک یہ معاملہ بھی تھا 31 اگست تک انخلا کا معاملہ، جس میں امریکہ باقاعدہ طور پر رضامند ہو گیا ہے کہ ہم 31 اگست تک جو ہے وہ تمام لوگوں کو اور اپنی تمام فورسز کو وہاں سے نکال لیں گے۔ اس کے علاوہ ایک جو بڑا پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا دہشت گردی کے حوالے سے کہ کیا طالبان پھر سے القاعدہ کو وہاں پر جو ہے وہ زمین دیں گے، یا دیگر جو ملیشیا ہے یا پھر ٹی ٹی پی ہے خاص طور پر، تو اس حوالے سے ذبیح اللہ مجاہد نے دوبارہ یہ واضح کیا ہے کہ افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ کسی کے خلاف استعمال ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی، چاہے القاعدہ ہو یا کوئی بھی تنظیم ہو، اسے یہاں پر اپنی کارروائی کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ ملا ہیبت اللہ کے حوالے سے ایک بڑی خاص انہوں نے بات کی، کیونکہ ملا ہیبت اللہ آج تک سامنے نہیں آئے، لیکن ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ ان کے جو سربراہ ہیں امیر المومنین ملا ہیبت اللہ، وہ بہت جلد قوم کے سامنے آئیں گے، قوم کے ساتھ خطاب کریں گے، اور اس کے علاوہ جو اگلا لاہ عمل ہوگا، جو اسلامی حکومت ہوگی، اس حوالے سے بھی تمام چیزیں ہیں جو وہ سامنے رکھیں گے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کابینہ کا اعلان کر دیا گیا ہے طالبان کی جانب سے، 12 لوگ اس میں شامل کیے گئے ہیں، جس میں ملا عبد الغنی برادر ہیں، حامد کرزئی ہیں، عبداللہ ہیں، اور اس کے علاوہ چند دیگر لوگ شامل کیے گئے ہیں۔ مجموعی طور پر یہ 12 لوگوں کی کابینہ تشکیل دے دی گئی ہے، لیکن ان کا سربراہ جو ہے وہ متوقع طور پر ملا ہیبت اللہ ہی ہوں گے، اور وہ بہت جلد ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق سامنے آئیں گے۔ اس کے علاوہ جو ایک بڑا ہی دلچسپ میرے خیال سے یہ والا جو آخر میں آپ کو بتانے والا ہوں، یہ اس پریس کانفرنس کا سب سے دلچسپ سوال تھا، جس پر بڑا ہی دلچسپ جواب آیا ہے، جو کہ پرویز مشرف کے حوالے سے ہے، وہ اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہاں پر ایک ایئروائی کے صحافی موجود تھے جنہوں نے ذبیح اللہ مجاہد سے پرویز مشرف کے حوالے سے سوال کیا کہ آپ نے عام معافی کا اعلان کیا ہے، تو کیا اس عام معافی کے دائرہ کار میں پرویز مشرف بھی آتے ہیں؟ کیا آپ نے پرویز مشرف کو بھی معاف کر دیا ہے؟ کیونکہ پرویز مشرف نے بہت سارے لوگوں کو پکڑ کر امریکہ کے حوالے کیا تھا، اور طالبان کو اس پر بہت زیادہ تحفظات تھے، تو اسی لیے صحافی نے یہ سوال کیا کہ آپ پرویز مشرف کو بھی آپ نے معاف کر دیا ہے، تو اس پر جواب بڑا دلچسپ تھا۔ آپ نے جو جواب دیا ہے ذبیح اللہ مجاہد نے، اب اس پر غور کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ملک سے باہر کا معاملہ ہے، بہت سے لوگوں نے ہم سے بے وفائی کی، لیکن فی الحال ہم اس چیز کو ڈسکس نہیں کر رہے، وقت آنے پر بات ہوگی۔ اب یہ جو ان کے جواب کے الفاظ ہیں وہ آپ اس پر غور کریں، یعنی سوال یہ ہوا کہ آپ نے عام معافی کا اعلان کر دیا ہے، تو کیا اس میں پرویز مشرف بھی شامل ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ملک سے باہر کا معاملہ ہے، بہت سے لوگوں نے بے وفائی کی، فی الحال اس کو ڈسکس نہیں کر رہے، وقت آنے پر بات ہوگی۔ یعنی انہوں نے پرویز مشرف کی معافی کے حوالے سے یہ دو ٹوک نہیں کہا کہ باقی لوگوں کی طرح ہم نے باقی جو ہے پرویز مشرف کو بھی معاف کر دیا ہے، یہ کہا کہ وقت آنے پر بات ہوگی۔ اب وقت آنے پر طالبان کی جانب سے کیا رسپانس آئے گا پرویز مشرف کے حوالے سے، یہ آنے والے وقتوں میں پتہ چلے گا۔ لیکن بہرحال آج کی پریس کانفرنس بہت ہی اہم پریس کانفرنس تھی، کیونکہ تمام جو چیزیں چل رہی تھیں، جو جھوٹی خبریں، پروپیگنڈا، اس کا بڑا ہی زیرک کے ساتھ جواب دیا ہے ذبیح اللہ مجاہد نے، جیسا کہ ان کی پہلی پریس کانفرنس میں بھی بہت ساری چیزیں کھل کر سامنے آئی تھیں۔ اسی طرح آج کی پریس کانفرنس میں بھی انہوں نے بہت سارے جو چیزیں چل رہی تھی، فیک اور پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، اس کا بڑا ہی زبردست طریقے سے جواب دیا، اور میرے خیال سے اب یہ تمام چیزیں ختم ہو جانی چاہیے۔ خاص طور پر پنشیر کا جو معاملہ ہے، اس پر بڑا شور ہو رہا ہے کہ وہاں پر کوئی خون ریز جنگ طالبان کرنے جا رہے ہیں، اور طالبان جو ہے وہاں پر کوئی قتل عام کرنے جا رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ اگر وہ لوگ سرنڈر کر دیتے ہیں تو طالبان اسی کی کوشش کر رہے ہیں کہ امن کے طریقے سے یہ معاملہ حل ہو جائے، اور پھر اگر وہ سرنڈر نہیں کرتے تو پھر شاید طالبان کی مجبوری ہوگی کہ وہ دوسرے طریقے سے اس کا قبضہ حاصل کریں۔ لیکن چاہیے امراللہ صالح اور احمد مسعود کو کہ وہ امن کے معاملات کے طریقے سے اس کو حل کریں، کیونکہ انڈیا چاہتا ہے کہ وہ ان کے کندھے پر بندوق رکھ کر چلائے، تو امراللہ صالح اور احمد مسعود کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے۔ تو یہ آج کی خاص ویڈیو تھی جس میں نے آپ کو ذبیح اللہ مجاہد کے حوالے سے بتایا۔ آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ افغانستان کے معاملات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ حقائق پہنچ سکے، اور یہ جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس کو جواب دیا جا سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔